जी नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान काशिफ बलोच और मेरे साथ हैं अफशा मसद और प्रोग्राम है झूठ सच। और जैसा कि आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं किसी भी मुनज़्ज़म झूठ की, प्रोपेगेंडे की, फेक न्यूज़ की और डिसइंफॉर्मेशन की जो मुख्तलिफ सूरतों में ख़ास तौर पर सोशल मीडिया पे और अमूमी तौर पे हम देखते हैं कि वो अब मेन स्ट्रीम मीडिया पे भी हमें दिखाई देता है। तो ये जब एक बड़े प्रोपेगेंडे का धारा बन जाता है अफशां और हर चीज़ अपने साथ बहाकर ले जाने की कम से कम सही करता है, कोशिश करता है, तो इससे कैसे बचा जा सकता है? मेरा ख्याल है सबसे पहली बात तो ये है कि अगर हम इस प्रोपेगेंडे और फेक न्यूज़ के मैकेनिज्म को समझें तो वो यही है कि झूठ को मुख्तलिफ सूरतों में बोला जाता है। एक सूरत, एक शक्ल, वो जैसे अलामा साहब की एक लाइन है कि अक्ल अय्यार है 100 भेस बदल लेती है, इश्क बेचारा है, जाहिद है ना मुल्ला ना हकीम। लेकिन पहले मिसरे पे अगर हम फोकस करें तो ये भी झूठ भी अय्यार है, 100 भेस बदल लेता है। एक भेस इसका ये है कि जब बहुत ही इंटेलेक्चुअल बन के आप कोई बात करें और किसी इंतहाई पॉलिटिकली इनकरेक्ट चीज़ को, कॉन्सेप्ट को दुरुस्त करार दे दें, अच्छे अंग्रेजी के और उर्दू के चुनिंदा लफ्ज बोल के, इंटेलेक्चुअल साउंड करके, लेकिन वो सारी डिस्ट्रॉशन हो। आई होप आप मेरी बात आप तक कम्युनिकेट हुई होगी। एक मेस्ड अप अप्रोच किसी एक मामले को लेकर आप अगर फैंसी वर्ड्स के साथ एक्सप्लेन करें और कहें कि ये ठीक है। मैं आपको एग्जांपल दूं जी। अगर आप ये कहें, एक वीडियो बनाएं और कहें पॉपुलिज्म तो ठीक है, इसमें क्या बुराई है, जो पॉपुलर होता है ना, ठीक है ना, अच्छा है ना, तो अच्छा। मतलब लोग कहेंगे हाँ ये देखें ये साहब फरमा रहे हैं या नहीं, साहिबा वीडियो बनाने वाला रिपोर्टर होगा, एंकर होगा, जर्नलिस्ट होगा या कोई एनालिस्ट होगा या न्यूज़कास्टर होगा, इससे क्या फर्क पड़ता है? क्या ये अलग अलग शोबे नहीं हैं या अब कुछ अरसे से ये सब खल्त-मल्त हो चुके हैं? बिल्कुल, वो आप इसके लिए एक लफ्ज इस्तेमाल करती हैं, तज्जिया खराश, नहीं, नहीं, तज्जिया नहीं, तराश, नहीं, वो एक लफ्ज होता है पंजाबी का कड़मस, कड़मास मच जी। गया है। अच्छा, जो आप बात कर रहे हैं कि कह देना कि पॉपुलिज्म कोई गलत चीज़ है क्या? अवामी होना कोई बुरी बात है क्या? ये ही दो जुमले आपस में इतने कॉन्ट्राडिक्ट करते हैं कि क्या पॉपुलर होना और पॉपुलिस्ट होना हम मानी है? पहला सवाल ही ये बनता है। नहीं, ये हम मानी नहीं है। पॉपुलर एक अलग चीज़ है, पॉपुलिस्ट एक अलग ही फिनोमेना है। अच्छा, अब इसको अगर मैं थोड़ा सा आगे बढ़ाऊं तो अगर बहुत सारे लोग किसी एक गलत को दुरुस्त मानते हुए उस तरफ चल पड़े, उस जानिब चल पड़े, तो क्या उसको दुरुस्त मान लिया जाएगा? नहीं, ऐसा नहीं है। अच्छा, अब जो मैं कह रही हूं कि पॉपुलिज्म और पॉपुलर होने को या मकबूल होने को अलग अलग करना होगा, तो काशिफ साहब गुज़िश्ता कुछ अरसे में हमने देखा है कि दुनिया में जो डेमोक्रेसी है उसको सबसे बड़ा खतरा किस चीज़ से है? पॉपुलिज्म से है। और इसका सबसे बड़ा जो हथियार है वो क्या है? प्रोपेगेंडा। हमने देखा है। अच्छा, मैंने कुछ अरसा कह दिया है तो इसमें हम नाजी जर्मनी वाले मामले को साइड पे नहीं कर रहे। मैं अगर वहां से भी शुरू करूं तो उनका सबसे बड़ा हथियार क्या था? प्रोपेगेंडा, फेक न्यूज़, झूठ, डिसइंफॉर्मेशन, हिस्ट्री को डिस्टॉर्ट करना। अगर देखा जाए तो पॉपुलिज्म में सबसे ज़्यादा क्या होता है? हिस्ट्री को या किसी एक वाक़े को या किसी एक मामले को या किसी एक क्या कहना चाहिए कि किसी चीज़ को देखने के ज़ाविये को इस तरह से डिस्टॉर्ट कर देना कि देखने वाले, सुनने वाले समझें कि यही दुरुस्त है, क्योंकि ये बार बार दोहराया जा रहा है और इतनी शिद्दत के साथ दोहराया जा रहा है। अफसोस जो मुझे होता है वो ये है कि जब आप सीनियर तज्जियाकार बन जाते हैं, मैं पाकिस्तान जैसे समाज की बात कर रही हूँ, आप सहाफ़ी भी हैं, ख़ुद को मल्टीमीडिया जर्नलिस्ट कहलवाते हैं, लिखवाते हैं, सहाफ़ी, सीनियर तज्जियाकार, तो आपका कहा हुआ, बोला हुआ हर लफ्ज़ कहीं ना कहीं ज़हन साजी कर रहा है, समाज में उस चीज़ को नॉर्मलाइज कर रहा है आप जिस हवाले से भी बात कर रहे हैं। क्योंकि कहीं ना कहीं एक स्कूल ऑफ थॉट के लोग जिनको वो वारे में आ रहा होगा वो उसको अडॉप्ट करेंगे और उसी को लेकर चलेंगे और वो दलील के तौर पर ही उसको इस्तेमाल करेंगे।
جیسے ہم نے بات کی کہ یہ سوال کیا جانا کہ پاپولزم کیا غلط چیز ہے, عوامی ہونا کیا بری بات ہے؟ اگر عوام ایک پاپولسٹ لیڈر کے ساتھ ہے, وہ چاہے کیجریوال ہی کیوں نہ ہو, تو یہ ٹھیک ہے. ایسا نہیں ہے. آپ کہیں نہ کہیں ڈیموکریسی اور اس کی روح کے خلاف بات کر رہے ہیں, کیونکہ یہاں پر ہمارے ہاں یہ بھی بتایا جاتا ہے جمہوریت اکثریت کا نام ہے, جس کو زیادہ ووٹ مل گئے وہ حکومت بنا لے گا. اوکے, یہ فارمولا سمجھ میں آتا ہے, لیکن ان اے لانگر رن اور اگر اس کی روح کی بات کی جائے ڈیموکریسی کی, تو وہ اگر کوئی ایک فرد ہے جو اقلیت میں ہے, اپنے عقیدے کے حوالے سے, اپنے ایتھنیسٹی کے حوالے سے, زبان کے حوالے سے, جینڈر کے حوالے, ایک فرد ہے, اقلیت ہے, تو اس کے حقوق کا مکمل تحفظ فراہم کرنا جمہوریت کی اولین ترجیح ہونی چاہیے, کیونکہ اکثریت تو ان ون وے اور ادر اپنے حقوق کر ہی لیتی ہے گریب. مسئلہ تو ان کے لیے ہے نا جو تعداد میں کم ہے, ان کی آواز اتنی بلند نہیں ہو پاتی ہے یا اتنا میگنیٹیوڈ نہیں ہوتا, ان کی پولیٹیکل ریپریزنٹیشن پارلیمنٹ کے اندر نہیں آ پاتی, پورے سسٹم کے اندر, پورے اس نظام کے اندر نہیں ہے. تو ایسے میں دیکھیں ون مین آرمی ٹائپ ایک امپریشن کریٹ کرتا ہے پاپولسٹ لیڈر سو کالڈ, تو یہ کیسے درست ہے؟ ذرا مجھے سمجھائیے. آپ نے بہت عمدہ بات کی, بلکہ سمجھانے سے پہلے میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں. اس میں ہی مجھے پتا ہے آپ جب مجھے کہہ رہی ہیں نا سمجھائیے, تو مطلب یہی ہے کہ آپ چاہ رہی ہیں کہ گفتگو اس نہج پر چلے. جی, ہمیں تو یہ پتا ہے کہ دنیا کے مہذب ملکوں میں جو یونیورسٹیز ہیں جہاں پہ ریسرچ پیٹرنز, اگر میں پولیٹیکل سائنس, تحقیقاتی مقالے, تو پاپولزم کے اوپر بہت ساری ریسرچ ہوئی ہے. جی ریسرچ ہوئی ہے, اور اس کے اندر ایک بہت اہم بات یہ ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ پاپولزم رائٹ ونگ ہی ہو. ہم نے دیکھا ہے لیفٹ ونگ پاپولزم بھی بھگتا ہوا ہے, اس ملک نے تو خیر خاص طور پر بھگتا ہے. تو آپ اس کو کسی ایک جانب کی بائنری میں ڈال کر نہیں گھسیٹ سکتے. ماڈرن لگنے سے, ماڈریٹ کلیم کرنے سے, خود کو پروگریسو کلیم کرنے سے اور ماڈرن انگلش یا ویسٹرن لائف سٹائل بنانے سے آپ ڈیموکریٹک ویلیوز کے اوپر بلیو کرنا سٹارٹ نہیں کر دیتے. اچھا, یہاں پر یہ دیکھیں دوبارہ ڈیموکریسی کے حوالے سے بات ہوئی, ڈیموکریٹک ویلیوز کی بات ہوئی, تو یہاں پر جو لوگ یہ سوال کرتے ہیں طنزیہ کہ پاپولسٹ ہونا کوئی غلط چیز ہے کیا, ان سے یہ پوچھنا چاہیے کہ کیا پاپولزم اور ڈیموکریسی ہم مانی ہو سکتے ہیں؟ یہ بہت اچھا سوال آپ نے پوچھا ہے. اچھا دیکھیں, اس کا جواب پتہ کیا ہے؟ آپ کو ظاہر سی بات ہے جتنی آپ نے علمی گفتگو کی ہے, مجھے اندازہ ہے اس بات کا کہ آپ کو بھی علم ہوگا اس بات کا کہ جو اسٹرکچر, دا وے پاپولزم ورکس یا پاپولسٹ لیڈرز ورک, وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ پہلے اسپاٹ کرتے ہیں کسی بھی سماج کے اندر جو ایک پولرائزیشن ہو سکتی ہے, us اینڈ them کا کلچر کریٹ کیا جاتا ہے. وہ آلریڈی موجود ہوتا ہے, آپ نے تھوڑا ذرا مسالہ تیز کرنا ہوتا ہے, آنچ تیز کرنی ہوتی ہے, اور وہ بائنری اتنی شیئر ہو جائے کہ اے ساڈے والے نے, ادھر والے نے, وہ ایک, اور پھر اس کو حق و باطل کی جنگ بنا کر پیش کرنا. اور یہیں پر ہم نے دیکھا ہے کہ دنیا میں اس وقت جو پاپولسٹ لیڈر ہیں وہ جنگی جنون میں بھی مبتلا ہیں, وار مونگرنگ ہو رہی ہے, اور اپنے لوگوں کو, اپنے عوام کو یہ بتایا جاتا ہے کہ جنگ آپ کے لیے کتنی ضروری ہے, یا مطلب وہ غیرت کے پیمانوں کے ساتھ اس کو جوڑنا, اور یہ میں اس ریجن کی بات کر رہی ہوں. تو کہیں نہ کہیں پھر سوال وہی ہے کہ پاپولر ہونا تو ہوتا ہے مقبول ہونا, مشہور ہونا. ہم سب جانتے ہیں کہ ویسٹ میں ایک پورا پاپ کلچر آیا اور کس طرح سے وہ آگے بڑھا, اور کیا آپ اس کو پاپولسٹ ہونے کے ساتھ جوڑ سکتے ہیں؟ دیکھیں, اگر تو آپ کلچر کا لفظ آپ نے استعمال کیا, اس کا مطلب ہے کہ آپ نے اس کو پولیٹیکل کانٹیکسٹ سے نکال دیا. اگرچہ کوئی بھی چیز پولیٹیکل کانٹیکسٹ سے نہیں نکل سکتی یا اس میں سے پالیٹکس نہیں نکل سکتی, لیکن آبویسلی کلچر, میوزک, آرٹس وغیرہ, کہیں لٹریچر وغیرہ کریٹیسزم ہوتا ہے کسی بھی سماج کی ویلیوز پر, اس کے نیا ہونے پر سوال ہوتا ہے, اس کے سٹیٹس کو کے اوپر سوال ہوتا ہے. اور جو چیز کسی بھی سماج کو سٹیٹس کو
फिक्र व नज़र के स्टेटस को से निकाल सकती है, जमूत से निकाल सकती है, तो वो सियासत ही है। ऐसा ही है ना? ऐसा तो ही कॉन्टेक्स्ट तो बिल्कुल दुरुस्त है, सियासी होता है। लेकिन आप अगर पॉपुलर हैं और एक किसी कैपिटलिस्ट लाइफस्टाइल के अंदर पॉपुलर हैं, तो वो एक अलग बहस है। आप उसको पॉलिटिक्स के अंदर नहीं ला सकते, आप अगर सियासी नजरिए के अंदर नहीं ला सकते आप हैं। अगर एथलीट हैं, जी। अब एथलीट से मेरी मुराद आप क्रिकेटर हो सकते हैं, आप स्क्वॉश प्लेयर हो सकते हैं, आप हॉकी प्लेयर हो सकते हैं, ਤੁਸੀਂ कबड्डी प्लेयर हो सकते हो, ठीक है? आप पॉपुलर हैं अगर एक सेगमेंट ऑफ सोसाइटी में, अगर वो सेगमेंट ऑफ सोसाइटी उस खेल में उतनी दिलचस्पी ना रखती हो जितनी आपकी एक पर्सनैलिटी में, आप कैसे दिखाई देते हैं, आप कैसे चलते हैं, आप कैसे बोलते हैं, वो सतहियत ही कहते हैं इसको, थोड़ा उसके साथ जुड़े हुए हैं, तो आप पॉपुलर हैं अगर, इसका मतलब ये तो नहीं है कि आप डेमोक्रेसी के अंदर अपना रोल उतना ही परफेक्ट प्ले कर लेंगे, चाहे आप पॉपुलिस्ट हो जाएं, चाहे आप जंगी जुनून को हवा दे रहे हों, चाहे आप नफ़रत को, इश्तियाल अंगेज़ी को अपनी पॉलिटिकल करेंसी बनाकर इस्तेमाल कर रहे हों और मुसलसल कर रहे हों। आपका पॉपुलर होना, आपका एक डेमोक्रेटिक सिस्टम में लीडरशिप के तौर पर आगे आना, ये कैसे हम मानी है? बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। और ये आपने बिल्कुल दुरुस्त बात कही है। हो भी सकता है, ज़रूरी नहीं कि अगर कोई एथलीट हो तो वो पॉलिटिक्स में ना आ सकता हो, लेकिन इस बुनियाद पर कि आप एक पॉपुलिस्ट कल्चर को फ़रोग़ देकर आप ये करेंगे कि अपने लिए एक जगह बनाएंगे, एक रीज़न बनाएंगे। लेकिन ये सिर्फ बार बार हमें ये कहना चाहिए कि ये पाकिस्तान का मसला नहीं है। आपने कहा कि वेस्ट में रिसर्च हो रही है, किताबें लिखी गई हैं, पूरी तहकीक हो रही है, गुफ्तगू हो रही है कि पॉपुलिस्ट रवैये जो हैं वो कहीं स्कोप बनता है किसी भी मुल्क में ऐसे सियासी नज़रियात का जो अस एंड देम की बाइनरी क्रिएट करते हैं। अमेरिका जैसे मुल्क में जहाँ जमहूरी रवैये बहुत ज़्यादा मतलब मेहनत के बाद तराशे गए और मुहज़्ज़ब बनाए गए, उनकी तहजीब हुई। अब अगर वो कह रहे हैं कि जो इमिग्रेंट्स हैं या जो अगर कोई और माइनॉरिटी के लोग हैं, या हम दीवार बना देंगे, या ये जो बाहर से आने वाले हैं ये सब के सब ये होते हैं, उनकी वो स्टीरियोटाइपिंग कर रहे हैं, तो ये उनकी उस समाज के लिए, उस सोसाइटी के लिए क्वेश्चन मार्क है। वेस्ट के लिए, यूरोप के लिए, मेक अमेरिका ग्रेट अगेन, ठीक है, या इवन इस किस्म के ये स्लोगन्स भी पॉपुलिस्ट स्लोगन्स हैं। अच्छा, हम सिर्फ अमेरिका की जो बात कर रहे हैं काशिफ साहब, इसके अंदर रशिया भी आता है, इसके अंदर इंडिया यहाँ पर हमने भुगता है। अच्छा, मैं अर्ज ये करना, अच्छा आप बात कर लें, मैं सवाल आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि अगर आप ये साथ कर रहे हैं इसके बात के ऊपर कि पॉपुलिज्म अच्छी चीज़ है, तो आप उन रवैयों को भी दुरुस्त करार दे रहे हैं। जो इंग्रेडिएंट्स जैसे आपने बोला था ना इस पॉपुलिज्म के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, वो ये होता है कि आप गद्दारी और मजहब टच, कोई भी समाजी बिलीफ जो है वो उसको अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करें और उसको इतने शिद्दत पसंदी के अंदर लेकर आ जाएं कि समाज में बेचैनी फैल जाए, जो कि हर पॉपुलिस्ट लीडर करता है। हत्ता कि जेंडर बेस्ड वायलेंस को हवा देना पॉपुलिस्ट लीडर्स का ही काम होता है। हम इस हवाले से अपने मेहमान से बात करेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। और ब्रेक पर जाने से पहले हम आज डिस्कस कर रहे थे एक ऐसा बयानिया जो अचानक से पॉपअप किया है कि क्या पॉपुलिज्म कोई बुरी चीज़ है। इस किस्म की बातें करना कहीं ना कहीं डेमोक्रेसी और डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ को निगेट करने के बराबर नहीं है। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं कालम निगार, तज्जिया निगार खालिद भट्टी साहब। शुक्रिया सर हमें ज्वाइन करने के लिए। बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में बुलाया। सर, सवाल हम आपसे ये पूछना चाहेंगे कि अगरचे ये कोई डिस्कोर्स होना नहीं चाहिए कि पॉपुलिज्म अच्छा भी हो सकता है, या पॉपुलिस्ट रवैये किसी समाज में कोई साथ करते हैं इस बात पर कि अक्सरियत जिस तरफ है तो वो सब मामला दुरुस्त है, लेकिन हम देख रहे हैं कि अब दबी दबी आवाज़ें कहीं सोशल मीडिया पर सुनाई देती हैं कि, और ये मैं पाकिस्तानी सोशल मीडिया की बात कर रहा हूँ, कि पॉपुलिज्म इज़ ऑल राइट,
آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ڈیبیٹ انیشیٹ کرنا کسی خاص مقصد کے پیش نظر ہے؟ اور یہ اگر ہم اس کو سپورٹ کریں اس بات کو کہ پاپولزم تو اچھی چیز ہوتی ہے، تو یہ کتنا خطرناک ہو سکتا ہے ہماری جمہوریت کے لیے، ہمارے سماج کے لیے؟ بات یہ ہے کہ یہ جو ایشو فریم کیا جاتا ہے نا، یہ ایک بیانیہ جو ہے وہ بنایا جاتا ہے کہ پاپولس ہونا یا پاپولس جو فینومینا ہے بیسکلی، کیونکہ پاپولیرٹی اور پاپولس فینومینا یہ دو الگ چیزیں ہیں. اب جب کہتے ہیں دا موسٹ پاپولر لیڈر تو اس سے مراد یہ ہے کہ اس کو 50% سے زیادہ عوام کی حمایت حاصل ہے. اوور ویلمنگ میجورٹی آف دا پاپولیشن یا ووٹرز جو ہیں وہ ایک پارٹی کے بیانیے کو، اس کے پروگرام کو، اس کے مینیفیسٹو کو سپورٹ کرتے ہیں. پہلی بات تو یہ. آپ یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ ایک پارٹی جو ہے وہ دیگر پارٹیوں کی نسبت زیادہ مقبول ہے عوام کے اندر. یہ نہیں کہا جا سکتا کہ وہ سب سے زیادہ مقبول ہے یا بہت زیادہ مقبول ہے. ایک دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو مقبول ہونا ہے کسی بھی پاپولس بیانیہ کی بنیاد پر، یہ آپ کو جسٹیفائی نہیں کرتا. یہ اس بات کی علامت نہیں ہے یا دلیل نہیں ہے کہ جو آپ کا بیانیہ جو آپ فرما رہے ہیں، جو کچھ آپ کہہ رہے ہیں یا کر رہے ہیں سیاست کے نام پہ، وہ سب کا سب درست ہے. یہ جو پاپولزم ہے اس کے بارے میں بہت ساری غلط فہمیاں ہیں. پہلی بات تو یہ کہ پاپولزم کا فینومینا ابھرتا اس وقت ہے جب سوسائٹی میں کرائسس ہو اور اس کا جو ٹریڈیشنل پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ کوئی وے آؤٹ نہ نکال پا رہی. آپ کا جو ایگزسٹنگ سسٹم ہے وہ ان ایشوز کو ایڈریس نہ کر رہا ہو جو لوگوں کے لیے بہت زیادہ کنسرنڈ ہوتے ہیں. جیسے آج کل پاکستان میں اکنامک کرائسس ہے. جو پاپولسٹ ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں یہ بڑا آسان ہے، ہماری حکومت آئے گی کیونکہ یہ کرپشن کی وجہ سے ہے، تو ہم جب آئیں گے ہمارے آتے ہی یہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا خود بخود. اور پھر ہم نے دیکھا 2018 میں جب وہ آئے تو اس کے بعد اس ملک کا کیا ہوا، اس ملک کی اکانومی کا کیا ہوا، اس ملک کی جمہوریت کا کیا ہوا. تو یہ ایک جو ہے وہ بیانیہ دہرایا جاتا ہے اور بغیر سوچے سمجھے دہرایا جاتا ہے کہ کس طرح سے جو کانسٹیٹیوشنل آرڈر ہے، جو ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز ہیں، آپ اس کو انڈرمائن کرتے ہیں. خالد صاحب، میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ کیا پاپولسٹ ہونا اور ڈیموکریٹک ہونا ہم مانی ہو سکتا ہے؟ کیا ڈیموکریسی اور پاپولزم ہم مانی ہے؟ یہ ضروری نہیں ہے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاپولسٹ عمومی طور پر رائٹ ونگ، خاص طور پہ جو رائٹ ونگ پاپولسٹ ہیں، آپ اس کی ایگزامپلس لے لیں، ٹرمپ کو لے لیں، آپ بولسنیرو کو لے لیں، آپ باقی جو رائٹ ونگ پاپولسٹ ہیں ان کو لے لیں، آپ اٹلی کی جو میلونی ہے ان کو لے لیں، تو آپ کو ایک بات تو ان کے درمیان کامن نظر آئے گی. یہ اٹیک کرتے ہیں جو ایگزسٹنگ ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز ہوتے ہیں ملک کے اندر، یا جو ٹریڈیشنز اور نارمز ہوتی ہیں ڈیموکریٹک، یہ اس کو جو ہے وہ اٹیک کرتے ہیں، اس کو انڈرمائن کرنے کی کوشش کرتے ہیں اپنی اتھارٹی کو اسٹیبلش کرنے کے لیے. بہت عمدہ گفتگو کی. دیکھیں ایک بات پر تو ہم سب کا اتفاق ہے کہ جمہوریت اکثریت کا نام نہیں ہے. اقلیت وہ سوچنے کا انداز بھی ہو سکتا ہے، اس کا تحفظ جمہوریت یقینی بناتی ہے. اور جن معاشروں میں پاپولزم پھیلتا ہے وہاں پر غربت، انفلیشن، کسی حد تک جو ایجوکیشن سسٹم کا ویسے نہ ہونا جیسے ہونا چاہیے. ایک بات میں اس میں ایڈ کرنا چاہوں گا، وہاں پر بے چینی ہوتی ہے، نفسیاتی عوارض زیادہ پھیلتے ہیں، اور وہ جینڈرز، میں خواتین کی بات کروں، اگر میں ٹرانسجینڈرز کی بات کروں، تو ان کو کہیں نہ کہیں دبایا جاتا ہے. میں نے جیسے کہا کہ ایک پاپولسٹ لیڈر ہمیشہ جینڈر بیسڈ وائلنس کو پرموٹ کرے گا، کسی بھی اپنے رویے سے، اپنے کسی جملے سے، یا اپنے کسی بھی باڈی جسٹس سے. تو یہ تو ایک لازم و ملزوم جو میں نے دیکھا ہے، ہو سکتا ہے میں غلط ہوں، لیکن کیا آپ نے کوئی ایسا پاپولسٹ لیڈر دیکھا ہے جو جینڈر بیسڈ وائلنس کے خلاف بات کرتا ہو؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جس سماج میں آپ رہ رہے ہیں تو آپ نے پاپولر ہونے کے لیے پاپولر نعرہ لگانا ہے. اگر کوئی پیٹریارکل سماج ہے تو وہ اس لیے شاید وہ پرسنل زندگی میں ویسا نہ ہو، لیکن اس کی مجبوری ہے اس کے پولیٹیکل نیریٹیوز لیڈ کر رہے ہیں کسی بھی سماج کو. تو پھر بڑا سسٹمیٹکلی آپ دیکھ لیں، آپ اس بات سے انکار نہیں کر سکتی کہ پاپولزم یا پاپولسٹ لیڈر کسی سسٹم کے بغیر گرو کر جائے، وہ خود رو نہیں ہوتا. اس کے لیے پھر بڑا ایفرٹ کرنا پڑتا ہے. جیسے خالد بھٹی صاحب نے بھی فرمایا نا کہ وہ بہت چالاکی کے ساتھ پاپولسٹ لیڈر اس سماج کی جو ڈیموکریٹک ویلیوز ہوتی ہیں، نارمز ہوتے ہیں،
ان کو تھوڑا سا لیتا ہے اور پھر اپنی اتھارٹی کو اچھے سے تھوپنے کے لیے انہی کے سہارے آگے بڑھتا ہے. یہ بھی ایک چلاکی ہے. یہ بھی ہے بالکل. تو یہ سمجھنے کی بات یہ ہے کہ اگر آپ اس کو مثبت کہہ رہے ہیں تو بیسیکلی آپ اس پورے ایک جمہوری سٹرگل کو ڈسٹراٹ کرنے کی ڈیلیبریٹ ایفرٹ کر رہے ہیں جو شاید پاکستان کو بچانے میں سب سے کلیدی کردار ادا کر سکتی ہے. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ یہ کہنا کہ اگر عوام ایک پاپولسٹ لیڈر کے ساتھ ہے تو کیا برائی ہے. عوام اپنا فیصلہ خود کریں مانتے ہیں، لیکن اگر ان کی ذہن سازی کر کے انہیں نفرت کی جانب دھکیل کر اشتعال انگیزی کے ساتھ پولرائزیشن پھیلا کر اپنے اس، کیونکہ پاپولسٹ لیڈر کا سب سے بڑا ہتھیار پروپیگنڈا کے علاوہ اس کلٹ ہوتا ہے جس کو اس نے بڑھانا ہوتا ہے. لوگوں کے تعصبات ہوتے ہیں جن کے ساتھ کھیل کے آپ نے ان کو اپنے گروپ میں شامل کرنا ہوتا ہے. ان تعصبات کو ابھار کر انہیں یہ بتانا ہوتا ہے کہ ہم ہیں جو آپ کے اس تعصب کو تھپکی دے سکتے ہیں، اس کو ٹھیک سے جواب دے سکتے ہیں اور اس کی بنیاد پہ ہم بدلہ لے سکتے ہیں. تو یہ کہہ دینا اتنا سادہ نہیں ہے. جمہوریت اتنا سادہ عمل نہیں ہے جتنا آپ بیان کر رہے ہیں تجزیے کے نام پر. کلٹ کو بڑھاتے جانا، کلٹ میں اور عوام میں بہت فرق ہوتا ہے. اس فرق کو بھی سمجھنا پڑے گا. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی جمہوریت مضبوط ہو تو بہت سیدھے سادے سے سٹیپس ہیں. آپ مین سٹریم میڈیا پر کسی بھی ایسے شخص کو ایئر ٹائم نہیں دے سکتے جو بیٹھ کر یہ کہے کہ جمہوریت ایک بالکل فضول چیز ہے. دیکھیں، ایک تو یہ پہلا سٹیپ ہو سکتا ہے کہ آپ چیک کریں کہ یہ وہ آگ ہے جو لگائی جا رہی ہے میڈیا، سوشل میڈیا کے تھرو. اس کے بعد ظاہر سی بات ہے کہ نصاب بدلیں. نصاب میں آپ کا لٹریچر بدلنا چاہیے. کریکولم کے بعد لٹریچر بدلے. آپ کا آرٹ، چیزوں کو دیکھنے کا زاویہ جو آپ سکھا رہے ہیں اس کو تبدیل کیجیے. پرو نیٹو اپروچ اور اینٹی کولونائزیشن، ایک ڈی کولونائزیشن کا آپ کو بنانا پڑے گا، صورت بنانی پڑے گی، اس پہ کام کرنا پڑے گا. اور یہ بہت لمبا کام ہے اور اس کی ابتدا گفتگو سے ہو سکتی ہے. سو وہ ہم کر رہے ہیں، مکال میں سے ہو سکتی ہے. وہ ہماری کوشش یہی ہے. آج کی گفتگو یہیں ختم ہوتی ہے، اس وعدے کے ساتھ کہ اگلے پروگرام میں ہم بات کریں گے مزید کسی ایسے ہی ٹاپک پہ، اور یہ سوچنے کی، سمجھنے کی کوشش کریں گے ہم کہ اس سے کیسے بچا جا سکتا ہے. ٹل دین اپنے میزبان کاشف بلوچ اور افشاں مصعب کو اجازت دیجیے. رمضان پاکستان، رمضان